الراحمين يا ارحم الراحمين. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب الميزان. اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من الشيطان. يا رب البيت العتيق أعتق رقابنا فرقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار. يا مجير يا مجير يا مجير. اے ڈوبتوں کو بچانے والے، اے بے قصوں کی دستگیری کرنے والے، اے ہم گناہگاروں کی مغفرت فرمانے والے مولا، تیرے دربار میں تیرے بندے ہاتھ اٹھائے سر جھکائے حاضر ہیں. اے رب کریم ہم اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں، آج کی رات ہزاروں کی تعداد میں تیرے بندے حاضر ہیں، ان میں کوئی تو تیرا نیک بندہ ہوگا، تجھے اسی کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کا واسطہ، ہماری مغفرت فرما دے، ہمارے گناہ معاف فرما دے، ہمارے صغیرہ گناہ بھی معاف کر دے، ہمارے کبیرہ گناہ بھی معاف کر دے، ہمارے چھپ کر کیے ہوئے گناہ بھی معاف کر دے، ہمارے اعلانیہ گناہ بھی معاف کر دے. اے اللہ تیرے خزانوں میں کمی نہیں، آج کی رات ہم سب کی حتمی مغفرت فرما دے. آمین. ہمارے ماں باپ کی بھی مغفرت کر دے. آمین. ہمارے ماں باپ کے گناہ بھی معاف کر دے. آمین. ہمارے بھائی بہنوں کو بخش دے، ہمارے گھر والوں کو بخش دے. اے اللہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کی بخشش فرما دے. آمین. تیرے خزانوں میں کمی نہیں مالک. اے اللہ ہمیں نیک بنا دے، بہت گناہ کر لیے مالک، بڑی خطائیں کر لیے، اب تھوڑی زندگی رہ گئی، جو رہ گئی ہے تیری رضا والے کاموں میں صرف ہو جائے مولا. ہمیں نفس و شیطان کے فتنوں سے بچا لے، کوئی ایسی غلطی نہ ہو جائے مالک جس سے تو ناراض نہ ہو. اے اللہ کوئی ایسا کرم کر کہ تو ہمیشہ راضی رہنا. ہمیں فتنوں سے بچا، آفتوں سے بچا، نفس و شیطان کے باروں سے بچا. جو بات بنائی ہوئی ہے مولا بنائی رکھنا، ہمارے عیبوں پہ پردہ ڈالی رکھنا، دنیا میں بھی عیب چھپائے رکھنا، موت کے وقت بھی ہمارے عیبوں پر پردہ ڈالے رکھنا، محشر کے دن بھی یہ عزت والے رسوا نہ ہو جائیں مولا. یا الہی نام اے اعمال جب کھلنے لگے، عیب پوشے خلق ستارے خطا کا ساتھ ہو. اے اللہ اے رب کریم ہمیں نیک بنا دے. آج قرآن کے فضائل سنے ہیں مولا، کرم کر، سچی سچی قرآن سے محبت عطا کر، نور قرآن سے ہمارے دلوں کو منور کر. اے اللہ ہمیں قرآن پڑھنا، قرآن سمجھنا اور اسے اس پر عمل کرنا نصیب کر دے. قرآن کی خدمت گاروں میں ہمیں شامل فرما دے. اے اللہ ہمارے بچے بچے کو نمازی بنا دے، قرآن پاک پڑھنے والا بنا دے، گناہوں سے ہم سب کی جان چھڑا دے. اے اللہ شراب سے جان چھڑا دے. اے اللہ بد کلامی سے جان چھڑا دے، منشیات سے ہمارے مسلمانوں کی جان چھڑا دے. اے اللہ میوزک گانے باجو سے جان چھڑا دے. اے اللہ مسلمانوں کے برا بھلا کہنے سے جان چھڑا دے، اچھی عادتیں عطا کر دے، حسن اخلاق کا پیکر بنا دے. اے رب کریم نہ جانے کہاں کہاں تیرے بندے تیری بندیاں ہمارے ساتھ دعا میں شامل ہوں گی. اے رب کریم جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا کر دے، جو ہاسپٹلز میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، کئیوں کو ڈاکٹروں نے لا علاج قرار دیا ہے، کوئی آئی سی یو میں ہے، کوئی وینٹیلیٹر پر ہے. اے مریضوں کو شفا دینے والے، تیرے خزانوں میں تو کمی نہیں، ڈاکٹر بنا کر دے تو کیا ہوا، تو بغیر دوائی کے شفا دینے پر قادر ہے. ہمارے سارے مریضوں کو شفا دے دے. اے اللہ جو بے روزگار ہیں، بڑے پریشان ہیں تیرے بندے، بے روزگاری نے مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے. اے اللہ کرم کر، رزق کے دروازے کھول دے. جو قرضوں کے بوجھ تلے دب گئے ہیں ان کے قرضے اتر جائیں. جو بے اولاد ہیں مالک اپنے کرم سے انہیں نیک صالح اولاد دے دے. جو بیٹوں کے تمنائی ہیں ان کو ماں باپ کا ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے جانے والا بیٹا عطا کر دے. ہم میں سے جن کو اولاد دی ہے ان کی اولادوں کو والدین کا فرما بردار بنا، والدین کو اولاد کا سکھ نصیب کر دے. جنہیں بچیاں دی ہیں مالک ان کے اچھے نصیب کر دے. اے اللہ جو جس پریشانی میں تو نام بھی جانتا ہے، کام بھی جانتا ہے، جو بھی آئے ہیں نا اللہ خالی نہ لوٹائی ہو، گھر جائیں تو خوشخبریاں منتظر ہوں، جو مشکل چھوڑ کر آئے ہیں پہنچے تو وہ ختم ہو چکی ہو. تو
تو ہر چیز پر قادر ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر. آج اپنے قدرت کے نظارے دکھا دے اے اللہ, سب کی جھولیاں بھر دے, سب کی مرادیں پوری کر دے, سب کی پریشانیاں دور کر دے, سب کو خوشحال کر دے, بے قراریاں دور کر دے. کسی کا کہیں حق آتا ہے, کسی نے کسی کا حق دبا لیا ہے, آج ایسا کرم کر مولا اس کا حق اسے واپس مل جائے. اے رب کریم, اے رب کریم, دنیا میں بھی سکون خیر عافیت ہمارا مقدر فرما, آخرت میں بھی چین سکون عافیت ہمارا مقدر فرما. ہمیں ایمان پر, دعوت اسلامی پر, امیر اہل سنت کی غلامی پر استقامت نصیب فرما. ہماری دعوت اسلامی کو خوب ترقیاں عطا فرما, بالخصوص مالک گھوٹکی میں ہمیں عظیم و شان فیضان مدینہ عطا فرما. یہاں مرکز بنانا, اسے آباد کرنا, اے ایسا عظیم و شان مدنی مرکز ہمیں عطا فرما کہ یہاں سنتوں کی مزید بہاریں آ جائیں. اے رب کریم, ہماری مدد فرما, ہمارے مددگار پیدا فرما. اللہم ربی یسر ولا تعسر وتمم علینا بالخیر یا فتاح وبک نستعین. مالک, ہمیں بتایا گیا کہ بڑی تعداد میں سید زادگان نبی پاک کی آل آج ہمارے اجتماع میں شریک ہے. یہ سیدوں کا محلہ ہے. اے اللہ, تجھے آل مصطفیٰ کا واسطہ, نبی پاک کی نسل پاک کا واسطہ, وہ نسل پاک جس کے بارے میں اعلیٰ حضرت کہتے ہیں تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور, تیرا سب گھرانہ نور کا, نبی پاک کی اس مبارک نسل کا واسطہ. اے اللہ, ہم سب کی مغفرت فرما, ہمارے سید زادگان کو آگے بڑھ کر اپنی دعوت اسلامی, اپنے نانا جان کی دعوت اسلامی کے ساتھ خوب تعاون کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ, جن لوگوں نے آج کا یہ اجتماع سجایا, جن اسلامی بھائیوں نے دامے درمے قدمے سخن حصہ ملایا, مالک سب کا سینہ مدینہ بنا دے. اے رب کریم, اے رب کریم, جو مانگ سکے وہ بھی دے دے, جو نہیں مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہو وہ بھی عطا فرما. دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا, دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا, عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا, بیٹھوں جو کرے پاک پیغمبر کے حضور, ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا, ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا. عبارت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ. جب تمہیں واپسی ہو یا اللہ, سامنے ہو روضہ رسول اللہ, اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول. ادب و شوق کے ساتھ صلوات و سلام کے لیے کھڑے ہو.